يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مصطفى جان رحمة لك وسلام شمع بزم هداية لك وسلام شهر يار تاجدار حرم لو بهار شفاعة بلاك وسلام غوث اعظم امام متقى النقى جلوه شان قدرة بلاك وسلام کاش میں ہشش میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقت پیلا کو سلام مجھ سے خدمت کے خود سے کہیں ہر رضا مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت لاکھ سلام یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رسول الله پاک پروردگار غفور الرحیم جواد الکریم ہمارے بھائیوں نے اظہار محبت کیا بارگاہ غوثیت میں بیٹھے رہے اپنا قیمتی وقت بھی دیا اور ساتھ ہی ذکر خیر بھی سنا جو کچھ بھی پڑھا گیا سنا گیا مولا اس سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما رسول اکرم نور مجسم رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں مولا اس جلسے پاک کو قبول فرما لے ہم سب کے لیے اس کو ذریعہ ہدایت تو رشد اور ساتھ ہی ذریعہ نجات بنا دے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے وسیلے سے مولا ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفاء کامل عاجل عطا فرما جو قرضدار ہیں بارے قرض سے نجات عطا فرما جن کے بیٹے اور بیٹیاں بغیر رشتوں کی ہوں مولا ان کو سنی سہول عقیدہ رشتے عطا فرما دے یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزی کا بہترین ذریعہ عطا فرما جو برسر روزگار ہیں ان کی روزی میں بے پناہ برکتیں عطا فرما یا اللہ اس محفل پاک کو جن حضرات نے بھی سجایا ہے کمیٹی کے لوگ ہوں محلے کے لوگ ہوں مولا جس طریقے سے بھی انہوں نے حصہ لیا ہے سب کے گھروں کے اندر خیر و برکت کا نزول فرما دے انہوں نے دنیا میں تیرے محبوبوں کی محفل کے لیے حصہ لیا ہے مولا ان سب کے لیے تو جنت میں بہتر حصہ عطا فرما آقا کریم علیہ السلام کے وسیلے سے مولا منبر رسول پر جتنے بھی اہل علم حضرات ہیں ان سب کی عمر میں علم میں عمل میں بے پناہ برکتیں عطا فرما پاک پروردگار جتنی بھی خانقائیں ہیں جتنے ہمارے مشائخ ہیں جتنے ہمارے علماء ہیں جتنے بھی پاسبان مسلک اعلی حضرت ہیں مولا تعالیٰ ان سب کی حفاظت فرما ان کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کو مذہب اہل سنت المعروف مسلک اعلی حضرت پہ زندہ رکھ اور اسی پر موت نصیب فرما ہم سب کو نیک بنا ایک بنا اور سنیوں کو باہم متحد ہو کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اس جلسہ پاک میں جن لوگوں نے جس طرح بھی حصہ لیا ہے مولا ان سب کے حصے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے قال اللہ تبارک و تعالی فی المصحف الکریم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیاز کے ذریعے سنیوں کی آواز کو بہت دور تک جو پہنچا رہے ہیں وہ کرامت ساؤنڈ سسٹم جو اس پورے جلسے کی آئیڈیو ریکارڈنگ کر رہے ہیں آپ یوٹیوب پر کرامت ریکارڈنگ سروس کو سبسکرائب کریں اور اس پورے پروگرام کو آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں آپ اپنے موبائل میں اور تمام تر ذریعے سے سن سکتے ہیں ویڈیو ریکارڈنگ کوئی نہیں کرے گا